کتاب الشفا سے نسخے کا وقت جی خوف اور برے خوابوں سے محفوظ رہنے کا وظیفہ ہے. یہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 57 سلام ان کالم میں رب الرحیم 11 بار پڑھ کر سونے سے قبل انسان ہر طرح کے برے خواب اور شر شیطان سے محفوظ رہتا ہے. شرط یہ ابو الاخر 11 مرتبہ کوئی بھی جو درود پاک آتا ہو وہ ضرور پڑھیں.